بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ حاضر ہوں آپ کی خدمت میں عید الفطر کے حوالے سے ایک نئی خبر کے ساتھ۔ این سی او سی نے عید الفطر سے متعلق اپنے ایس او پیز جاری کر دیے۔ این سی او سی کے مطابق عید الفطر پر عید ملنے کی روایت سے گریز کیا جائے، اور عید پر انتہائی ضروری ہو تو ہی سفر کرے اور فیملی اجتماعات سے بھی اجتناب کرے۔ عید پر خاندان والوں کے ساتھ آؤٹ ڈور میں بیٹھے اور ایک میٹر کا فاصلہ یقینی بنائے۔ این سی او سی نے ہدایت کی کہ نماز عید کے دوران تمام کھڑکیاں دروازے کھلے رکھے جائے، جائے نماز گھر سے ساتھ لائے، عید اجتماع میں واٹر کولر کا استعمال نہ کرے اور فرش کی صفائی کو یقینی بنایا جائے۔ اس سے پہلے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی معاون خصوصی برائے اطلاعات ڈاکٹر فردوس عاشق آوان نے چند روز قبل کرونا کی وجہ سے احتیاطی تدابیر کے پیش نظر ایک بیان میں کہا تھا کہ اس بار ماضی کی روایات کی طرح عید پر جپی اور پپیاں نہیں ہوگی۔